بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں بنا رہی ہوں اسٹرابری کا جیم. اس کے لیے میں نے 500 گرام چینی لے لی ہے, 500 گرام اسٹرابری لے لی ہے, 1 ٹیبل اسپون لیمن جوس لی ہے, اور یہ جیلیٹن کی جگہ میں نے جیلی ریفائن کی لی ہے. 1 ٹیبل اسپون یہ جیلی ڈالے گی. سب سے پہلے میں اسٹرابری کو گرائنڈ کر لوں گی. یہ میں نے گرائنڈ کر لیا, اب میں اسے چھان لوں گی. اب میں اس کو چولہے کے اوپر رکھ دوں گی اور اس میں 500 گرام چینی شامل کریں گے, 1/2 کلو, 2 کپ. یہ پکنا شروع ہو گیا اور چینی ساری میلٹ ہو گئی. اب میں اس میں لیمن جوس ڈال دوں گی 1 ٹیبل اسپون. اب میں اس میں یہ جیلی ڈال دوں گی 2 ٹیبل اسپون. بھائی ہمارا جیم تیار ہو گیا. اب میں اسے ٹھنڈا کروں گی, چولہا بند کر دیں گے. یہ دیکھیں کتنا اچھا پک رہا ہے. اس کا کلر بھی دیکھ لیں, میں نے کچھ آرٹیفیشیل کلر وغیرہ کچھ بھی نہیں ڈالا. چولہا میں نے بند کر دیا, اب میں اسے ٹھنڈا کروں گی, پھر اسے بول میں نکال لیں گے. بول میں نکال لیا, یہ ہمارا اسٹرابری کا جیم تیار ہو گیا ہے. اس کو ہم سلائس پہ لگا کے ناشتے میں استعمال کر سکتے ہیں, بچوں کو لنچ باکس میں دے سکتے ہیں, اور اس کے سینڈوچ بھی بہت ٹیسٹی بنتے ہیں. جب میں سینڈوچ بناؤں گی اس کے تو پھر میں وہ بھی شیئر کروں گی. یہ واقعی بہت مزیدار ہے, اس کو اپنے استعمال میں لائیں. یہ بالکل اوریجنل اسٹرابری کا جیم ہے اور بہت ہی مزیدار ہے. میں نے 1 چمچ ٹیسٹ کیا ہے, اتنا مزیدار ہے, اس میں کوئی آرٹیفیشیل چیز نہیں میں نے ڈالی. اور پلیز بنائیں اور میرا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. شکریہ. اللہ حافظ.